बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। तो हज़रत आज भी आपसे इस किस्म का एक सवाल समझना था कि हज़रत सूफिया कराम सारी इंसानियत को ये मैसेज दे गए हैं कि जब तक खुद शनासी नहीं होती तब तक खुदा शनासी नहीं हो सकती। इस बैकग्राउंड में अगर आज के लोगों की ज़िंदगी देखें तो हज़रत ये देखने में आता है कि आज का इंसान दुनिया की हर चीज़ को पहचानने में लगा हुआ है अलावा अपने आप के, लिहाजा वो खुदा तक नहीं पहुंच पा रहा, खुदा को नहीं पहचान पा रहा। तो इसके बारे में आप क्या रहनुमाई फरमाएंगे? माशा बड़ा अच्छा सवाल उठाया। ये बिल्कुल सही है कि खुद शनासी जब तक नहीं होती तो खुदा शनासी नहीं हो सकती, क्योंकि असल में मार्फत जो है, मार्फत पहचान जी, ये पहली सीढ़ी होती है मनाजिल को तय करने की। क्योंकि मार्फत पर दुनिया के अंदर इंसान किसी भी सफ़र के लिए कदम बढ़ाता है, सबसे पहले रास्ते की मार्फत। तो रास्ते की मार्फत नहीं तो कदम बढ़ा ही नहीं सकता वो। बिल्कुल। उसको पता चले अच्छा ये रास्ता है जी, अब उस पर कदम बढ़ाएगा, जिसे रोड मैप कहते हैं। रोड मैप कहते हैं। तो बगैर रास्ते के उसके बगैर चल ही नहीं सकता, वो बिल्कुल वहाँ खड़ा रह जाएगा। सबसे पहले रास्ता, तो रास्ते की पहचान, तो मार्फत जो होती है, पहचान बहुत ज़बरदस्त चीज़ होती है। और जब इंसान खुदा को पहचानना चाहता है तो अपने आप को खुद को पहचाने, और ख़ुद को पहचानेगा तो खुदा को पहचान लेगा। क्योंकि जब इंसान अपने आप को पहचान लेगा तो उसको अपनी फ़नाइयत उसके ऊपर वाशगाफ हो जाएगी कि मेरी हर चीज़ फ़ानी है, मेरी हर चीज़ फ़ानी, मेरी निगाहें, मेरे कान, मेरी ज़ुबान, ये जितने हवा से खमसा ज़ाहिरा, ज़ाहरी बदन, अंदर की सराय, सारे फ़ानी हैं। तो जब ये फ़नाइयत, क्योंकि फ़नाइयत का तसव्वुर इंसान को बका की राह पे लेके चलता है। अच्छा। और इंसान जब तक अपनी फ़नाइयत के तसव्वुर को नहीं पहुँचता तो बका की राह देख ही नहीं सकता। अब फ़िरौन जो कह दिया आना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, उससे असल में फ़नाइयत की राह को अपने आप को पहचाना नहीं जी। वह जब अपने आप को पहचान लेता कि यार मैं तो कुछ भी नहीं, क्योंकि पहले कुछ भी नहीं था और वक्त आ गया मैं कुछ भी नहीं हूँगा, है पहले भी मादूम बाद में मादूम हूँ। तो मैं दो अदमैन के दरमियान मेरी ज़िंदगी, तो दो अदमैन के दरमियान जो है वो तो सरापा आदम है। बिल्कुल। तो मैं आना रब्बुकुमुल आला का नारा कैसे लगा सकता हूँ? तो जब ये तसव्वुर बांधेगा तो उसको फ़नाइयत नसीब होगी। जब फ़नाइयत नसीब होती है अब बका की राह खुलती है। अल्लाह। इसलिए कहते हैं मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए। ये मर्तबा, ये बका का मर्तबा मुराद है। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहिए, कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। सुभान कि दाना जब ये कह देता है कि यार ये खाक के नीचे तहों में घुस जाना मेरा मुकाम है, मुझे यार वहाँ डाल दो, जी। वो जब वहाँ डल जाता है अब वो उसके लिए बका गिरा खुल जाती है। वो मनो मिट्टी को चीरता हुआ सीना उसका बाहर निकल आता है। अल्लाह। सुभान। बस ये वो बका। और जब बका के रास्ते पे चलता है जी। उस बका के रास्ते पे मंजिल पे उसको एक ही ज़ात नजर आती है जो बाकी है, अल बाकी, जिसका नाम है वो अल्लाह की ज़ात। अल्लाह कबीर। क्योंकि बाकी ज़ात कोई भी नहीं, अल बाकी अल्लाह का नाम है। वो आगे रास्ते में की मंजिल पे खुदा मिल जाता है। इसलिए सूफिया ने कहा कि जिसने खुद शनासी कर ली वो खुदा शनासी को पा जाता है। अल्लाह अकबर, बड़ी बात। तब बाबा बुल्ले शाह तभी तो कहता है कि जब मस्जिदों मंदिरों में हर जाता है, बड़ी बड़ी किताबें पढ़ता है, पढ़ किताबा आलम होइया, कभी अपने आप को पढ़ी ही नहीं। वो जो कहता है ना कि किताबें पढ़ के आलम हो गए हैं, जैसे कुरान ने कहा ना कि गधे के ऊपर किताबें लाद दें तो कोई आलम फाजर नहीं हो जाता। तो गोया कि वो बाबा बुल्ले शाह उधर इशारा कर रहा है उस आयत की तरफ कि जनाब एक ही जिससे किताबें पढ़ ली हैं और किताबें सवार कर ली, कुतुब खाना बना लिया, अपने आप को पढ़े ही नहीं। मतलब अंदर अपना जब अपने आप को देखता है, इसमें कुरान ने भी इशारा दिया फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, क्या तुम अपने आप को नहीं देखते? तो ये वही तदब्बुर दिया कुरान ने कि अपने आप को देखने का तदब्बुर पैदा करो। जब अपने आप को देखने के तुम आदी हो जाओगे तो इस अपने आप की फ़नाइयत का तसव्वुर जब मिलेगा तो बका का रास्ता तय करोगे और वहाँ उस मंजिल पे खुदा मिल जाएगा तुम्हें। अच्छा। जो बाकी है। माशा। इसलिए कहा कि मन आरिफा नफ्सा आरिफा रब्बा, कि जो अपने जो नफ्स को पहचान लेता है वो अपने रब को पहचान लेता है। माशा। इसलिए ये जो कहा जाता है कि खुद शनासी के बगैर खुदा शनासी नहीं होती। माशाअल्लाह। तो हज़रत ये बंदा गैर मुस्लिम दोनों कर सकते हैं अपने आप को पहचान? बिल्कुल। या उसके लिए ईमान लाना ज़रूरी है? नहीं, ईमान के तो निजात के लिए ज़रूरी है, जी। लेकिन मनाजिल तय करने के लिए, हक़ की तलाश के लिए, क्योंकि देखो मार्फत के बाद ही तलाश शुरू होती है ना।
ٹھیک ہے. جب کسی کو ایک چیز کی معرفت ہو جائے کہ یار او ہو اچھا یہ تو یار ہیرا ہے دور سے چمک رہا ہے، اب وہ اس کی طرف دوڑے گا نا. تو ایک عام انسان جو ہے جو اپنے جو ہے مالک و خالق کو پہچاننا ڈھونڈنا چاہتا ہے تو اپنے آپ کو پہچان لے. جب اپنے آپ کو پہچان لے گا تو آٹومیٹکلی وہ سوچے گا ہے کوئی ذات ہے جسے میرے ہاتھ بنائے، پیر بنائے، آنکھیں بنائی. تو قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو ان غیر مسلموں کو ہی دعوت دی ہے، اچھا مسلمانوں کو تو نہیں کہا وفی انفسکم افلا تبصرون، مشرکین ہی کو تو کہا ہے کہ کیا تم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے ہو. جی کیونکہ انسان کی نیچر اپنے آپ کو ضرور دیکھتا ہے، کم از کم بھلے آئینے کے ذریعے سے دیکھے جی یا کسی دوسرے بندے کے عکس میں اپنے آپ کو دیکھے کہ میرے جیسے انسان ہے، جیسے اس کی آنکھیں میری آنکھیں بھی ایسے ہیں. کیونکہ آنکھیں اپنی آنکھوں کو اپنے آپ کو نہیں دیکھ سکتی. اللہ اکبر عجیب. آپ کی آنکھیں آپ کی اپنی ناک نہیں دیکھ سکتی. آپ کی آنکھیں سب کی ناک دیکھ سکتی، اپنی ناک نہیں دیکھ سکتی. آپ کی آنکھیں دوسرے کے ہونٹ دیکھ سکتی، آپ کے اپنے ہونٹ نہیں دیکھ سکتی. تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ دوسرے کا سراپا وہ آئینہ بنا دیا. آپ اس کو دیکھ کے ایک عکس بندی کر لیتے کہ اچھا میری بھی ناک آنکھیں ہونٹ اسی ٹائپ کی ہیں. اور آج ایک آئینہ اگر ہے تو مرر کے اندر آپ اپنا آپ دیکھ لیتے ہیں. تو اللہ اس لیے کہہ رہے کہ وفی انفسکم افلا تبصرون، کیا تم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے؟ بس اپنے آپ کو جب تم دیکھو گے تو مجھے پالو گے. جی کیونکہ ظاہر فنائی تصور تمہیں بقا کے مقام کی طرف لے چلے گا. اور جب خدا کو پہچان لو گے تو ظاہر بڑھ کے کہہ دو گے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. جی یہ ہے ٹھیک ہے. حضرت اس سوشل میڈیا میں پوچھ رہے ہیں کہ اس کا پروسیس کیسے شروع کریں اپنے آپ کو پہچاننے کا، اگر اس میں رہنمائی فرما دیں تو لوگوں کا بڑا نفع ہوگا. اچھا یہ تو انگلی پکڑ کے چلنے کا معاملہ ہے. اچھا صحیح بات ہے. تو نہیں بڑا اچھا اپنے آپ کو پہچاننے کا. اس میں حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورت بات کی جو اس جمعے کے خطبے کے اندر میں نے وہ تقریر میں بیان بھی کیا کہ دنیا کے اندر جتنی نعمتیں ہیں، جن نعمتوں کی نعم و نوال کی لذتوں میں ہم آج غرق ہیں اور نعمتیں دینے والے منعم کو بھولے ہوئے ہیں، وہ ساری نعمتوں کی فنائیت کا تصور کریں آپ. اچھا لذیذ کھانا آپ کھاتے ہیں، وہ لذیذ کھانے کی جو لطف و لذت ہے وہ فانی تصور باندھیں. کیونکہ وہ آپ کتنا کھانا، 2 روٹی 3 روٹی تک آپ کو لذت آ رہی ہے، 5 روٹی کے بعد آپ کہتے بھائی بس، کہتے یار 1 روٹی ہوگا، نہیں ابھی جہاں آپ کو لطف آ رہا تھا اب آپ لطف سے ہاتھ کھینچ رہے ہیں. جی پانی لذیذ پیا، ٹھنڈا بیٹا شربت 2-3 گلاس کے بعد آپ کہتے یار نہیں بس. تو یہ کھانے کی لذت ہے فانی، وہ 2-3 گلاس کے بعد آپ کے اس کے اندر آپ کے لیے کوئی لطف ہی نہیں رہا. بالکل. نیند آپ نے 10 گھنٹے لے لی، اس کے بعد سونے کو تیار نہیں ہے، گھنٹہ اور سو لو $1000 دیں گے، اور نہیں بھائی اپنے پاس رکھو، ہمیں تو باہر باغیچے میں نکلنا ہے، ہمیں آوازار ہو گئے، بستر سے چڑو گے نہیں سونا ہم. تو جہاں ابھی نیند میں لطف آ رہا تھا ابھی آپ وہ بے لطف ہو گیا. تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اسی طرح آپ ہر چیز میں اپنی نگاہیں آنکھیں ہیں، اب آنکھیں کہاں تک دیکھتی ہیں تو آپ اس کا ناک کہاں تک سونگتی ہے، زبان کہاں تک چکھتی ہے، اور پھر ہر ایک کی لمٹ ہے. جی آپ آنکھ سے دیکھ تو سکتے ہیں کہ رنگ گورا کے کالا ہے، زبان لگا کے نہیں اندازہ کر سکتے آپ کو. اوہو یہ زبان کی جو ذائقے کی صلاحیت فانی ہے، یہ کی لمٹ ہے، یہ بیچاری چکھ سکتی ہے، یہ رنگ کا تعین نہیں کر سکتی. آنکھ جو ہے وہ رنگ کا تعین کر سکتی ہے لیکن ذائقے کا نہیں بتا سکتی. تو کہنے کا مقصد فرماتے یہ وہ چیزیں جو شب و روز ہم دیکھتے ہیں. تبھی قرآن نے بھی کہا کہ کیا یہ لوگ جو ہے اپنے کھانے کو نہیں دیکھتے ہیں. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانوں کو دیکھے. اور انسان کی نیچر جب کھاتا تو کھانے کو دیکھتا ضرور ہے، لقمہ لگا کے ایک دفعہ دیکھتا ضرور کیا کھا رہا ہوں، پھر اس لقمے کو دیکھے یہ کس طریقے سے ایک لقمہ تیار ہوا ہے، کتنا بڑا کارخانہ کائنات اس کے پیچھے کار فرما ہے، اور ایک لقمہ آپ کے ہاتھ آیا ہے، اور وہ آپ کھا کے آپ کہتے ہیں ہماری داڑھی گیلی نہیں ہوئی یار اور دو. جبکہ ایک لقمے بھی خدا کی قدرتوں کے کتنے کرشمے. اس لیے فرمایا اب کھانے کو دیکھے اس کی فنائیت. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس کی فنائیت کا تصور جب باندھنا شروع کرے گویا کہ یہ پہلا سٹیپ ہے. تو جب دیکھتا کہ ساری دنیا کی نعمتیں جس کی خاطر میں نے منعم کو ناراض کر رکھا ہے یہ تو ساری فانی ہے، تو باقی رہنے والی کون سی نعمت ہے کہ جو مرنے کے بعد بھی باقی رہے، اس کی لذت بھی باقی رہے. تو سمجھ میں آ جائے گا کہ نعمتیں دینے والی ذات کے ساتھ تعلق اور قرب اور محبت، وہ دریائے محبت کے اندر کا وہ غوطہ ہے کہ وہ غوطہ اگر میں نے لگا لیا تو یہ چاشنی جو ہے مرنے کے بعد بھی نہیں مٹتی. بے شک بے شک. اب یہ راستہ مل جائے گا. تو سب سے پہلے ان چیزوں کی
فنائیت کا تصور باندھے، مراقبہ کریں، انشاءاللہ پھر بات آگے چل جائے گی۔ آمین، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، زبردست رہنمائی فرمانے کا۔